अल्लाह का बंदा और आखिरी नबी हूँ। अल्लाह ने मुझे हक देकर इस दुनिया में भेजा है। मेरा नाम है मोहम्मद इसराइल। मैं रहने वाला जिला सीतापुर का हूँ और मैं अल्लाह का बंदा और आखिरी नबी हूँ। अल्लाह ने मुझे हक देकर इस दुनिया में भेजा है। नहीं अल्लाह के सिवा कोई माबूद और मैं अल्लाह का रसूल हूँ। अल्लाह के सिवा कोई इबादत बंदगी के लायक नहीं। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है मोहम्मद ताहिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ताहिर सैलवी ऑफिशियल। एक और दज्जाल ने नबूवत का दावा कर दिया है जिसको अपना पता नहीं और ठीक से उसे बात करना भी नहीं आता। खुद वो तबलीगी जमात के अंदर चिल्ले लगा रहा है और इधर नबूवत का दावा भी कर रहा है। तो आइए सुनते हैं इस जाहिल की बातें और तमाम मुसलमान भाई इसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं ताकि इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सके। और मैं अल्लाह का बंदा और आखिरी नबी हूँ। अल्लाह ने मुझे हक देकर इस दुनिया में भेजा है। मेरा नाम है मोहम्मद इसराइल। मैं रहने वाला जिला सीतापुर का हूँ और मैं अल्लाह का बंदा और आखिरी नबी हूँ। अल्लाह ने मुझे हक देकर इस दुनिया में भेजा है। नहीं अल्लाह के सिवा कोई माबूद और मैं अल्लाह का रसूल हूँ। अल्लाह के सिवा कोई इबादत बंदगी के लायक नहीं। कलमा है मुसलमानों का, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। हम अल्लाह के बंदे हैं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। मैं जो आपको कह रहा हूँ वही सच है। आपकी क्या सच है? जो मैंने कह दिया आप। नहीं, हम मुसलमान अल्लाह के नबी की उम्मत में है ना। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मैं अल्लाह का रसूल हूँ। आपके सामने बैठा। ये कैसा कह सकते हैं? यही हक है। आप समझ रहे हैं? आप कह क्या रहे हैं? मैं हक कह रहा हूँ। मैं तो सामने कितनी बार गए थे, लोग समझ ही नहीं रहे। मुसलमान नहीं है आप? हूँ, मोहम्मद इसराइल नाम है, मुसलमान हूँ। किसकी उम्मत में हैं आप? इस टाइम तो सब मेरी उम्मत में। क्या मजाक कर रहे हैं? जरा मैं सीरियस कह रहा हूँ। गलत कर रहे हैं आप। मैं सच कह रहा हूँ। चाहे आप मैं वही कहता हूँ जो अल्लाह, मेरे पास वही आती है और मैं वही करता हूँ जो अल्लाह का हुक्म होता है। कौन लेकर के आता है? जिब्रील अलैहिस्सलाम आते हैं मेरे पास। कैसे दिखते हैं जिब्रील अलैहिस्सलाम? जिब्रील कभी तो किताबों के जरिए वही आती है। किताब भेजते हैं अल्लाह आपसे। कभी किताबों के जरिए जैसे वही आती है, कभी इंसान के शक्ल में वही आती है मेरे पास। क्या बोलते हैं? बस कि लोगों दावत दो। क्या दावत दो? पहले तो यही दावत थी, नहीं किसी से कुछ नहीं होता, अल्लाह से होता है। करने वाली जात अल्लाह की, नफा नुकसान देने वाला अल्लाह है, इज्जत का जिल्लत का देने वाला अल्लाह है। आप मुसलमान हैं? हाँ। आप कुरान को मानते हैं? लेकिन जो मैं कह रहा हूँ वो आप नहीं, जो मेरी बातों का कुछ जवाब दें आप तो मुझे फंसाओगे। नहीं, आप कुरान को मानते हैं? मैं जो कह रहा हूँ वो सुनो पहले। सुनाइए, आप सुनाइए। तो मेरे आप सुना दे जो सुनाना। मेरे चंद सवालों का जवाब आपको देना पड़ेगा। आप सुनाइए। मैं वही करता हूँ जो अल्लाह का हुक्म है, जो वही आएगी वही करूँगा। आज तक मैं जो कर रहा हूँ अल्लाह के हुक्म से कर रहा हूँ और मुझे इस दुनिया में आगे भी मैं वही करूँगा। जो मेरे पास वही आएगी मैं आगे लोगों को बताता रहूँगा। क्या हुक्म है अभी तक अल्लाह का? अभी तो बस यही है कि लोगों को बताना है सबको। क्या बताना? इस दुनिया में जितनी ये शकल है इनसे कुछ नहीं होता। किससे होता है? अल्लाह से होता है। अच्छा, हाँ। और कुछ बताओ, फिर मैं आपसे कुछ सवाल करूंगा। और अब जब भी मैं देखो अभी तक अल्लाह जो मुझसे कहते हैं ये बस यही है, लोगों को दावत देना है कि लोगों को अल्लाह के बंदे अल्लाह की तरफ बुलाना है। क्यों? सबको बनाने वाला अल्लाह है। जितने भी दुनिया में इंसान है, जानवर हैं, परिंदे हैं, जितने भी अल्लाह की, सब अल्लाह की मखलूक है और मैं आखिरी नबी हूँ अल्लाह का। आप मौलाना हैं या हाफिज हैं? मैं कुछ नहीं, अनपढ़ उम्मी हूँ। जमात में गए कभी? हाँ, अल्लाह ने भेजा। कितने दिनों के लिए? 4 महीने के लिए जमात में गया था, महाराष्ट्र अहमदनगर। आप पता है, आपको मालूम होना चाहिए ये आप क्या कर रहे हैं। मुझे ये कुरान और हदीस हमें बताती हैं कि नबूवत का दरवाजा बंद हो चुका है और आखिरी नबी हमारे नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। ये आपको बात मालूम होनी चाहिए। अल्लाह का नबी हूँ, ये एक दिन होगा और ये है, ये होगा जब इंसान दुनिया में ये चाह रहा है कि कुछ हो, कुछ मौजिजा देखना चाहता है, तब यकीन लाना चाहते हैं। चलो ठीक है, आपने कहा मौजिजा,
تو آپ نبی کا دعویٰ کر رہے ہیں، ونعوذ باللہ، میں ایکسپٹ نہیں کر رہا ہوں آپ کی بات کو ابھی. اور کیا معجزہ آپ دکھا سکتے ہیں کچھ؟ پھر اللہ دکھائے گا، میرا تو کام ہے. اللہ تو معجزہ دکھاتا ہی ہے. ابھی تو اللہ نے مجھے یہی آپ کے ذریعے اللہ نے کیا معجزہ دکھایا؟ آپ کیا معجزہ دکھانا چاہیں گے؟ ابھی مجھے اللہ نے اتنا حکم دیا کہ لوگوں کو بتاؤ. کیا بتاؤ؟ یہی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں. اور مسلمان آپ ہیں؟ ہاں مسلمان ہوں. قرآن شریف کو مانتے ہیں؟ آپ قرآن شریف کو مانتے ہیں بطور ایک مسلمان یا نہیں مانتے؟ میں جو کہہ رہا ہوں وہ سنو. میری بات کا جواب دیجیے. میں وہ کر رہا ہوں جو اللہ کا حکم ہے. میری بات کا جواب دیجیے. اس بارے میں اللہ کا حکم آپ کے لیے کیا ہے کہ آپ ایک مسلمان ہو کر کے، چہرے پر آپ کے داڑھی ہے، سر پہ ٹوپی ہے، آپ نماز بھی پڑھتے ہیں، آپ جماعت میں بھی ہو کر کے آئے ہیں 4 مہینے کے لیے، تو کیا قرآن شریف کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ قرآن شریف اللہ کی کتاب ہے کہ نہیں ہے؟ ہے اللہ کی کتاب ہے. قرآن ہے اللہ کی کتاب. کیا قرآن شریف میں یہ بتایا گیا کہ آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور ان کے بعد نبوت کا دروازہ بند ہے؟ یہ آپ نے سنا، پڑھا، جانا کہیں پہ؟ دیکھو میرے پاس وہی آتی ہے، مجھے تو اس کا جواب دیجیے. میرے پاس تو یہی وہی آتی ہے کہ یہ میری والی بات ہم نے آپ کی سن لی ہے. میری بات کا ذرا جواب دیجیے. بتاؤ. قرآن پاک پر آپ کا یقین ہے؟ قرآن حق ہے اور سچ ہے. اور قرآن کہتی ہے، حدیث کہتی ہے کہ نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے، تو آپ یہ فتنہ کیوں پھیلا رہے ہیں؟ میں فتنہ نہیں ہوں، میں حقیقت میں ہوں. جواب دینے سے کیوں بچ رہے ہیں آپ؟ کیوں بتاؤ. آپ نے جو آپ قرآن کو مانتے ہیں؟ ہاں قرآن حق ہے، سچ ہے. اللہ جو لکھا اس میں سچ ہے؟ ہاں سچ ہے. یا کچھ جھوٹ بھی ہے؟ نہیں تو قرآن سب کلام پاک پوری سچ ہے نا؟ ہاں قرآن سچ ہے. تو قرآن شریف میں لکھا ہے کہ کوئی نبی آئے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد؟ لیکن اللہ نے مجھے بھیجا ہے، میں ہوں نبی. دو باتیں ہر ایک تمہاری باتیں ایک ساتھ نہیں ہو سکتی. یا تو آپ قرآن کو جھٹلائیے. تو میں یہ کہہ تو رہا ہوں، میرے پاس نعوذ باللہ کوئی قرآن کو جھٹلا نہیں سکتا مسلمان. آپ میری بات سنو، میرے پاس آگے وہی آ جائے گی، تمہارا ہر ایک جواب مل جائے گا. میں اللہ کا نبی ہوں، آگے کی بات میں بعد میں آپ کو بتاؤں گا. آپ بار بار یہ دعویٰ نہیں کر سکتے. نہیں میں ہوں، میں سچ میں اللہ کا نبی. میں مان لوں گا، آپ میری باتوں کا جواب دے دیجیے. آپ معجزہ تو آپ دکھا نہیں سکتے، اللہ دکھائے گا. اللہ دکھائے گا. اب سوالوں کے جواب تو دے سکتے ہیں. تو میں دے تو رہا ہوں. اللہ کے نبی معصوم ہوتے ہیں، ان کے پاس ہر مسئلے مسائل کا جواب ہوتا ہے. آپ کے پاس ایک بات کا جواب نہیں بن پا رہا ہے. آپ قرآن کو سچی کتاب مان رہے ہیں، تو پھر اس بات سے انکار آپ کیسے کر سکتے ہیں کہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے؟ لیکن میں آخری نبی ہوں، اللہ میرے پاس وہی آتی ہے. اللہ نے مجھے خود بتا رکھا ہے وحی کے ذریعے. آپ کے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ نے وحی کے ذریعے مجھے خود بتایا میں آخری نبی. آپ قادیانیوں سے جڑے ہیں؟ میں کسی سے نہیں جڑا ہوں. میں تو اور بہت سارے دشمن اسلام یا کوئی فتنے فساد، ان سے کسی سے آپ کی ملاقات؟ کسی سے نہیں. چاہے ہمیشہ میرے ساتھ دیکھ لو، آج تک میں نے جو کرا اللہ کے حکم سے کرا ہے. اور میری زندگی میں جب میں کہیں بھی جاتا ہوں، آج بھی میں نہ کسی یہ سب کہلوانے کے لیے آپ کو کسی سے کچھ رقم ملتی ہے، کچھ پیسے ملتے ہیں؟ میں پیسوں کا لالچی نہیں ہوں. کرتے کیا ہیں آپ اس ٹائم؟ تو میں نماز پڑھتا ہوں، لوگوں کو دعوت دینا تھا بس دین کی. کام خدمت کچھ کرتے ہیں؟ کام کچھ نہیں کرتا ہوں، جو ضرورت ہوتی ہے میں اللہ سے بولتا ہوں. اللہ نے کہا کہ کام نہیں کرنا. اللہ نے کہا جو بھی تجھے ضرورت ہو مجھ سے مانگ. میں اللہ سے مانگتا ہوں، جو مل جاتی ہے آپ کو. کپڑے ملتے ہیں، جو بھی جوتے، جو بھی ضرورت ہوتی ہے اللہ مجھے دیتا ہے. صرف آپ کو ہی دیتا ہے اللہ؟ آپ کو دیتا ہوں، آپ بھی لے لو. لیکن اللہ نے مجھے جو کہا ہے کہ جو میرے پاس کپڑے نہیں ہیں، دکھ نہیں رہے آپ کو. ہاں دے رکھے آپ کو. میرے سے بھی دیے کپڑے، آپ سے بھی دیے، تو پھر آپ کے لیے اسپیشل کیا ہوا؟ میں اللہ کا نبی ہوں، میرے لیے بہت اسپیشل ہے. پلیز بار بار یہ بات. حضور کے بعد اگر کسی نے دعویٰ کیا نبوت کا تو وہ کذاب، دجال، جھوٹا، کافر. اور جس کسی نے بھی اس کی تصدیق کی، اس کو مان لیا، وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج، مرتد. یہ قانونی اہمیت ہے، قانونی اہمیت ہے. کوئی شخص مسلمان رہا یا نہیں رہا، یہ تو بڑا اہم مسئلہ ہے، قانونی مسئلہ ہے. اس کی بیوی کا اس سے نکاح جو ہے وہ ختم ہو گیا اگر اس نے کسی حضور کے بعد کسی نبی کی نبوت کا اقرار کر لیا یا خود اپنے نبی ہونے کا دعویٰ کیا.
وہ پھر مرتد ہے، واجب القتل ہے۔